اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران طریقت بدائے ناچیز خان میں افتانہ علی اکتور اشری، درجہ بدرجہ تمام بزرگوں، عزیز عزیزوں، جہاں جہاں تک میری آواز جاتی ہے، جہاں جہاں تک، وہاں وہاں تک، سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستان محترم، لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال، لاج رکھتا ہے گناہگاروں کی وہ لجپال، دیر ہو بھی جائے دیتا ہے مصیب و ٹال. آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں، پنجرے خانہ نمائش روح سے. اے رب میرے دماغی پوندا میں توانو دے چھوڑنا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کہ دماغ اندر پوندا ہے یہ ہن میں توانو دسنا. میرے دماغ اندر یہ پاندا پیا کہنا، پنجر صاحب اگر تسی سیاسی نہیں ہو، ہے تسی سیاست تو پاک ہو، اس دی کوئی دلیل دیو، دلیل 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 دیو، سانو کوئی پتہ لگے کہ تسی تسی کس طرح سیاسی نہیں گئے. جڑی گل میں آخنا پیا، ہاں یہ ہن میرا دماغ آخنا پیا اور تہانوں سمجھانا پیا. وہ میرے کو شاہور آدھے ہوں، شاہور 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 آدھے ہوں سر، ہے وہ جناب میں وہ لوگوں دیا اخبار ہی تکا کدی وہ ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. وہ ابھی کدی دیو بدیا کالے والے تسی نال کدی سنیا نال کدی کتھے کدی کتھے، وہ سارے میں ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. سارے دیا جڑی محفل ہونا ادھر میری گل سنی، وہ تیاڑی دے مارے سارے کول پھرنے سن، سارے کول. ہاں ایک دن آ گئے نہیں ادھر میرے کول آ گئے، میں آخیا بسم اللہ جی بسم اللہ، شاہ صاحب تمہوں اسلام ہو اسلام، السلام علیکم، ہاں وعلیکم السلام. میں شاہ جی ادھر میری گل سنو، اے ادھر وہ فلانا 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 سارے پاسے، مینو سمجھ ہی نہیں آئی رہی میری گل سنی کی نہیں ہو. ہے تسی کس قسم نے مولوی ہو، مینو آخر لگے جی ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. تسا کتنے تکیا؟ میں کہا جی میں تمہوں اہل تسی دی محفل چ تکیا، وہابیاں بھی تکیا اور دیوبندیاں بھی تکیا اور سنیا بھی تکیا، کوئی محفل ایسی نہیں ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. کوئی فرقہ ایسا نہیں جسی تسی جا کے حاضرین لوا دے ہو، ویجنا بڑھنے ہو، کوشش کرنے ہو کہ میری فوٹو لگے اور آوے، مینو سمجھ نہیں آئی. اے شاہ جی کہنا کہ جی پیر صاحب گل یہ کی میں سانجا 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 مولوی سانجا سانجا، میں آخیا جی پھر بھی گل نہیں سمجھنی چاہی. شاہ جی گل کھل کے کرو، اگر آدھی ہے تو کھل کے کرو. کہنا کہ پیر صاحب ہو، میں کہا جی. کہنا کہ تسا کدی آئے ادھر میری گھر سنی کی نہیں ہو. آلو تو مٹر کھا دے، میں کہا جی کھا دین. کہنا کہ آلو گوشت، میں کھا دین. آلو کیما، میں کھا دین. آلو والے چاول، میں کھا دین. آلو میتھی، میں کھا دین. آلو والے سموسے، میں آخیا کھا دین. آہ ادھر میری گھر سنی کی نہیں ہو. آلو والے چپس، میں آخیا کھا دین. اے جس طرح ہر چیز اے آلو فٹ ہے، اسی طریقے نال میں بھی ہر چیز بھی فٹا فٹا ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اسی واسطے میں ہر چیز بھی فٹا، اسی واسطے میں سانجا سانجا اے سانجا مولوی آخر سانجا، اے جڑے اگے پیچھے اے جڑے پیشنٹ گوئے اے بھی سانجے مولوی ہیں، سانجے سانجے. میں جڑی گل تو اٹل میں کرنا پیا، ورنہ اے رب دا پیغام دینے والا بندہ ہوئے پھر یہ گلا کرے، اے نہیں چنگی لگنی. نا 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 نا، جڑی گل میں آخنا پیا اے وڈی گل، وڈی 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 میں گل تہانوں دے دتی، اے نکی گل نہیں ہی. نا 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 نا، ہاں میں تہانوں ایک وڈی گل دیندا پیا، وڈی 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 ماشاءاللہ. آ شوگر مل، آ اے فنڈنگ، آ فنڈ کے بعد پیش خدمت اے شہباز شریف کے سامان میں موجودہ ڈبے پر کیا لکھا ہوا تھا؟ ہاں اے لکھا ہوا تھا کہ تم چور ہو، ہاں اور ملک چور ہو. ہاں ہاں ایک ہی گل ہوئی جی پنجر صاحب، اگر چور ہے تو سارے چور ہیں. اے چوری کر دی تھی تو پھر کیا ہو گیا؟ کہنے کہ جی چور جڑا ہوتا اے جڑا ادھر میری گل سن، چور جڑا ہوتا اے گردار کولو بھی بڑا ہوتا، وہ گردار کولو اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے چوری بھی کرتا اندری اندری ملک دیا جڑا بھی کٹنا، جڑا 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 بھی کٹنا. میں تو آڈے کو لو گل پوچھنا اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو.
پتہ نہ کتنے ہزار انڈیا سن ڈیم بڑھا لیں ڈیم بڑھا لیں. ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے جیڑا نواز شریف بے نظیر ہے ایوب خان تو لے کے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے عمران خان تک ہاں عمران خان بھی کسی جگہ تے میری گل سنی کی نہیں ہو. معاملات کوئی ڈیم دے کتے لین اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. ثاقب نثار نال ہاں ورنا ہی نہ میری گل سنی کی نہیں ہو. انہاں کوئی معاملات نہیں کیتا نہ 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 ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. انہاں نو رب دی طرف ہو بھی اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. رب دی طرف ہو بھی انہاں نو کیک لگ گئی اور لوکاں دی طرف ہو بھی کیک لگ گئی. پاکستان دی طرف ہو بھی کیک لگ گئی. ہلکے دی طرف ہو بھی کیک لگ گئی. اور ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. جڑے پاسے جاندن ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے ایک شہباز شریف نہیں نہ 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 اے مریم نواز اے خواجہ آصف احسن اقبال ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے نواز شریف ہوٹل وچو کھانا کھا کے باہر نکلیا اگے تکنا پیا نال تانوں فوٹو بھیجنا ہی نہیں تصویر آئے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. سلیٹا بھیجنا پیا بادشاہ لوکل سنا اگ کٹ کے رکھ دیتی اگ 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 ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. ہوں اس زمانہ نہیں گل چھپانے کا زمانہ نہیں. ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. گل بالکل چھپانے کا زمانہ نہیں. ہاں ہوں میڈیا بہت تیز ہے بہت تیز ہے ماشاء اللہ اتنا تیز ہے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. کیمرے کی جڑی آخ ہے وہ باز کو بھی تیز ہے باز کو بھی باز کو بھی تیز ہے باز اور شباز کو بھی تیز ہے. ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے جڑے معاملات ہوئے دن یا ہو رہے ہیں اے ادھر ہاں اے اپنے ذہن وچ رکھیو. ہاں اے جڑے کیمرہ کالا کیمرہ اے کالے کوٹاں والے وکیل ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. آئے ہائے آئے ہائے آئے ہائے اے جس دن اے کالا کیمرہ آن ہویا مشرف دے دور تے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے باتھ روم وچو ایک گھر وچو بھی باہر نہیں نکل سکے ایک کے عذاب ایک کیڑا کٹا کھول دٹیا اینا کیڑا کٹا کھول دٹیا اینا ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے تے ستیہ ناسی کر کے لے گئے. اے جڑی مہم چل رہی ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے جڑی مہم ماشاء اللہ پاکستان اندر الیکشن والی ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے جڑی دنیا ساری اے انہوں نے چھوڑ دی جا رہی اور گھیر دی جا رہی ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اور خان بھی واہ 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 اے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اسی سب تو بڑی مدد میرے رب دی رب دے رسول دی سرکار خاص باغ دی اور بابا فرید دی اور پیر میلے شاہ صاحب دی اے بڑی ماں پاک دی انہوں دی نگاہ اور دعا نال ماشاءاللہ اے معاملات ہوندے پین. جڑی گل میں آخڑا آج دل دریا ہوں سمندر ڈھونگے کون دلا دیے جانے ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. اے اور نہیں بچتے نہ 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 انہاں پیچھے کالے کوٹ بھی اور کالے کیمرے بھی اے انہاں پیچھے پی گئے پیچھے پی گئے. اور صفائی ہو جاسی ہاں صفائی بھی ہو جاسی مصطفائی بھی ہو جاسی اگر خان صاحب ادھر میری گل سنی کی نہیں ہو. سنبھال کے رکھ سکے پھر تو بڑی گل ہے بڑی گل ہے بڑی وڈی گل ہے جڑی گل میں آخرا پہ